بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج بات کریں گے کھانسی کی، کیونکہ سردیوں کا موسم ہے اور سردی کے موسم میں بچے ہوں چاہے بڑے ہوں بوڑھے ہوں، سب جو ہے وہ ٹھنڈی ہوا کا سامنا سب کو کرنا پڑتا ہے، اور اس ٹھنڈی ہوا سے پھپھڑوں کے نالیاں جو ہیں ان میں ورم سوزش ہو جاتی ہیں، نالیاں جو ہیں وہ ٹھنڈی ہوا سے سکڑ جاتی ہیں، اور بعض اوقات ان میں بلغم کا جو ہے انجماد ہو جاتا ہے، ان میں بہت زیادہ بلغم آ جاتی ہیں الرجی کی وجہ سے۔ تو اس میں بچے ہوں چاہے بوڑھے ہوں، سب کو اس تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دوستو، ایسی کھانسی کی آج بات کریں گے جس میں جب تک قے نہ آئے مریض کو سکون نہیں ملتا، یعنی کہ بچوں کو جب قے آتی ہے تو اس سے اس کا بلغم کا اخراج ہوتا ہے، پھر جا کے بچوں کو کچھ سکون ملتا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور ویڈیو جو ہے اس کو اینڈ تک دیکھنا ہے، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ دوستو، ایسی کھانسی جس کو کھانستے کھانستے سانس پھولنا شروع ہو جائے اور چہرے کی رنگت سرخ ہو جائے، اور جب تک بلغم کا اخراج نہ ہو تب تک سکون نہ ملے، چھوٹے بچوں کے سینے سے جو ہے وہ سیٹی کی آواز آئے، پھپھڑوں سے جو ہے وہ گنگناہٹ کی آواز نکلے، ایسی کھانسی جب تک بلغم خارج نہ ہو تب تک جو ہے مریض کا سانس پھولتا رہتا ہے، شدید کھانسی کا دورہ جو ہے وہ پیشنٹ پر ہیوی رہتا ہے۔ تو دوستو، بات کرتے ہیں اینٹم ٹارڈ کی، اس کو اینٹیمونیم ٹارڈ بھی کہتے ہیں، ٹارڈ ٹارس ایسڈ بھی کہتے ہیں۔ دوستو، یہ بلغمی کھانسی کے لیے انتہائی مفید دوائی ہے۔ یہ بلغم کو جو ہے وہ پھپھڑوں سے صاف کرتی ہے، خارج کرتی ہے، اور مریض کو جو ہے وہ ہر قسم کی بلغمی کھانسی سے نجات دلاتی ہے۔ چھوٹے بچوں کو تو بلغم جو ہے وہ ہمیشہ قے کے راستے خارج ہوتی ہے، اور یہ دوائی جو ہے چھوٹے بچوں کو قے بھی دلاتی ہے اور بلغم جو ہے اس کا اخراج بھی کرتی ہے۔ اور بڑوں کے لیے جو ہے نالیوں کا سکڑ جانا، پھپھڑوں میں بلغم کا بھر جانا، اور پھپھڑوں کو جو ہے وہ بلغم سے صاف کرتی ہے۔ تو سردیوں میں اس کا استعمال عام ہوتا ہے بلغم کے اخراج کے لیے، یہ ہر چھوٹے اور بڑے کے لیے بے فاد مفید ہے۔ چھوٹے بچوں کو اس کی 30 کی جو ہے وہ 5 ڈراپ صبح شام، اور بڑوں کے لیے اس کی 200 طاقت کے 10 ڈراپ صبح شام، اور اس کی چند خوراکیں ہی کافی ہوتی ہیں بلغم کے اخراج کے لیے اور کھانسی کے آرام کے لیے۔ دوستو، امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔